Ladies and gentlemen, today I have the privilege of introducing and honoring the life of a true hero, Tariq Kambo, DSP, a valiant soldier of the Punjab Police. His story is not just one of bravery, but of supreme sacrifice as he laid down his life in the noble fight against terrorism. His courageous actions have greatly uplifted the spirits and resolve of the Punjab Police, setting an example of unwavering dedication and heroism. To ensure his legacy endures, a hall has been named in his honor, a lasting tribute to a man who wrote history with his blood. His life stands as a beacon of inspiration, reminding us of the true cost of peace and the valor needed to uphold it. Today, we remember and celebrate DSP Tariq Kambo, a man whose sacrifice and bravery continues to inspire us all. अस्सलाम वालेकुम नादरीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। तारक कंबोज शहीद DSP, इतने दबंग पुलिस ऑफिसर की आपको मैं कहानी सुनाने लगा हूँ ना, अगर इसको खराज तहसीन पेश ना किया जाए तो बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। मैं तारक कंबो का प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले इनकी मग़फ़िरत की जो है ना दुआ करूँगा और बारगाह इलाही में परवरदिगार आलम से ये कहूँगा कि ऐसे शहीद पुलिस ऑफिसर को जो है ना, यकीनन वो शहीद थे, तो उनके दर्जात को बुलंद किया जाए और जितना अल्लाह ताला की ज़ात ने इस पुलिस अफसर को मरने के बाद जो है ना नाम और लोगों के दिलों में ज़िंदा किया है ना, ये एक मिसाल बन गया। नादरीन, IG पंजाब जो हैं उस्मान अनवर, इन्होंने जो है ना IG के ऑफिस के अंदर इन्होंने एक हॉल तैयार किया है तारक कंबो के नाम से ना। वो इसलिए बनाया गया है कि आने वाली जो भी फोर्स भर्ती हो ना, उनको अपने शहदा की जो है ना यादगारों को देखने का मौका मिले ताकि ये ज़िंदगी के अंदर इनको कॉपी कर सकें। तारक कंबो जो थे ना, इनकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा तनाज़ात का जो है ना शिकार रह चुकी है। इनको धमकियाँ थी, इनको थ्रेट्स थे, बहुत ज़्यादा हाई प्रोफाइल केसेस जो थे ना टेररिज्म के, इनको ये हाथ डालते थे, इनकी तफ्तीशें इनको दी जाती थी और ये बहुत ज़्यादा मशहूर थे कि बम ब्लास्टिंग और इस तरह की केसेस की इन्वेस्टिगेशन के लिए तारक कंबो साहब को सिलेक्ट किया जाता था। नाज़रीन, तारक कंबो साहब इनका गालिबन फैसलाबाद से ताल्लुक़ था। चूँकि इनके एक बहनोई तनवीर उनका नाम है, वो हमारे महल्लेदार हैं, भाई हैं, बड़े अच्छे इंसान थे। तो मैंने इनके पे प्रोग्राम पहले कर चुका हूँ, उससे मैंने एक वाक़या आपको बताया हुआ है। तो वाक़या भी दुरुस्त था कि मुगलपुरे SHO लगे हुए थे, तो मेरी इनके साथ फ़ोन पे कोई बात हुई, लेकिन अल्लाह ने मेरी इज़्ज़त रख ली। उसके बाद ये सबज़ादा DSP लगे रहे हैं, मैं ज़ाती तौर पे इनको मिला हूँ। तारक कंबो जो थे ना, इनकी ख्वाहिश थी, इनकी जो है बीवी ने भी ये बात जो है प्रोग्राम्स में बताई, इनके और प्रोग्राम्स जो इनकी बायोग्राफी है, जो भी प्रोग्राम अपलोड हुए उनमें कई प्रोग्राम्स में बात कही गई है कि इन्होंने अपने मुँह से कई दफ़ा ये कहा था कि या अल्लाह मुझे शहादत देना और मैं जब मेरी मौत है तो मैं भर्ती में हूँ। तो नादरीन, इन्होंने जो है ना टेररिज्म के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हैं और दहशतगर्दों को गिरफ़्तार किया, धमकियों के बाद जो है ना इनको 16 दिसंबर सन 2000 में जो है ना नहर के ऊपर कहीं हमला किया जाता है। यूट्यूब पे इतने प्रोग्राम पड़े हुए हैं, खोल के देख लीजिए, और सब ने आपने देखा होगा, इतना बड़ा पुलिस ऑफिसर था वो। तो नादरीन, इनको जो है ना खराज तहसीन जो है IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब ने पेश किया है। इनके नाम पे पहले फैसलाबाद में एक रोड भी है, तारक कंबो रोड है उसका नाम। उसके अलावा एक जो है ना पुलिस चौकी भी बनी है तारक कंबो साहब के नाम पे ना, और भी काफ़ी सारी जो है ना इनके नाम पे यादगारें बना दी गई हैं। लेकिन IG उस्मान अनवर ने जो है ना इनके लिए एक हॉल वक्फ कर दिया है और इंशाअल्लाह ताला मैं इंशाअल्लाह IG पंजाब से जाके मेरी कोशिश है कि मैं उनसे उनके चंद ऐसे सवालात करूं। अगर चाहत फ़तेह अली ख़ान जैसा बंदा उनके पास जा सकता है तो हम तो फिर बाशऊर हैं, उससे तो कम से कम ज़्यादा समझदार हैं। तो मेरी ख्वाहिश है कि ऐसा पुलिस ऑफिसर, यकीन करें नादरीन, मैं आपको जो बात करूँगा ना, आप सबका दिल करेगा कि इस बात को आप खराज तहसीन पेश करें। मैं जेन्युइन बात आपसे करने लगा हूँ। पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर ना इतना धीमा, इतना ज़बरदस्त, जिसने पुलिस रिफॉर्म्स के लिए और पब्लिक के लिए जो है ना इतने यानी कि अपने अफसरान को बाख्तियार किया, नो डाउट, लेकिन जो इस्लाहात महकमे के अंदर ये बंदा शहदा के लिए भी कर गया ना, तारीख़ के अंदर
ان کا نام خون سے لکھنے کو دل کرتا ہے. میں آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کو جو ہے نا انشاءاللہ خراج تحسین الگ سے پیش کرنے کے لیے اپنے الفاظ کے ساتھ جو ان کو پھولوں کا ہار پہنانے کے لیے جو ہے نا ایک پروگرام کروں گا, اور انشاءاللہ آپ اس پروگرام کو دیکھیں گے. اور آپ کو یہ تو پتہ ہے نا کہ آج کل میں نے سلسلہ شروع کیا ہوا ہے, میں پولیس افسران کے جو ہے نا پروگرامز کر رہا ہوں. اب دیکھیں میں نے طارق کمبوز صاحب کا جو ہے نا پروگرام کیا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں اس انسان کے بارے میں آپ کی کیا سوچ ہے کہ یہ پروٹوکول والے, ان کو اوپر اللہ تعالیٰ نے بھی پروٹوکول دیے ہوں گے, یہ بندے یہ انہوں نے شہادت جو سلیکٹ کی ہے نا, اصل میں یہ شہادت ہے. تو طارق کمبوز جیسے دبنگ پولیس آفیسر جو ہے نا محکمہ میں تاریخ رقم کرتے آئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ کرتے رہیں گے. ماں نے بڑے بڑے جو ہے سرمے بھوپالی پیدا کیے ہیں ماؤں نے, اور آج بھی جو ہماری پولیس کے اندر جذبہ ہے نا, صرف ہم لوگ ان کی حوصلہ افزائی نہیں کرتے. اگر ہم پولیس افسران کی حوصلہ افزائی کرنی شروع کر دیں اور اس ڈپارٹمنٹ کو ایک اپنا ڈپارٹمنٹ سمجھیں, تو شاید جو ہے نا یہ خود بھی سوچنا شروع کر دیں. اب ہم نے ان کو برا کہہ کے جو ہے ان کا مرال اتنا نیچے لے گئے ہیں کہ یہ عثمان انور صاحب کا ہی کام ہے کہ آج پولیس کو لوگ اچھی نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیا لوگوں نے. یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے کہ پولیس کو جو ہے لوگ اتنا اچھا نہیں سمجھتے تھے. لوگ پولیس کی پوسٹ آتی تھی نیچے لوگ کامنٹ شروع کر دیتے تھے. آئی جی پنجاب نے ہر افسر کو یہ کہہ دیا ہوا ہے آپ تفتیش کرو اور اس کو وائرل کرو, جو بھی جس طرح سے جو آپ نے کیا ہے, مدعیوں کو پیسے دو, لوگوں کو دکھاؤ. تو آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے, تو آئی جی صاحب کی یہ پالیسیز جو ہے نا دبنگ ہیں, اور ان کا رزلٹ آپ دیکھیں گا بہت زیادہ مثبت ہوگا. ان کی جو تھی نا شہادت کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ کوئی کلا دم تنظیم تھی جس کے بندوں نے ان پہ اٹیک کیا, اور انہی بندوں نے جو ہے نا اشرف مار صاحب پہ بھی حملہ کیا تھا. تو اب یہ باتیں ظاہر ہے کہ میں کوئی انویسٹیگیشن افسر تھا میں ان باتوں میں, لیکن یہ دیکھیں کہ اس محکمے نے جو ہے نا ان کے بیٹے کو عثمان انور صاحب نے نوکری دی ہے. طارق کمبوز صاحب کا بیٹا شہزیب غالباً اس کا نام ہے, اس کو پولیس کے اندر محکمے میں نوکری دیا, سب انسپیکٹر غالباً وہ بھرتی ہوا ہے. تو ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ یہ آئی جی پنجاب جو ہیں کیوں اس طرح کے کام کر رہے ہیں. یہ شخص جو ہے نا تاریخ میں ہمیشہ کے لیے زندہ رہنا چاہتا ہے, اور نو ڈاؤٹ جس طرح کے کام وہ کر رہے ہیں نا, اگر ہم لوگ ان کے شانہ بشانہ اور ان کے پاؤں پہ پاؤں رکھیں نا. ناظرین دیکھیں یہ جو سیاسی ماحول بنا ہوا ہے نا اس کو الگ کر دیں. آج اگر کسی بھی حکومت کی اگر پارٹی آگے پاکستان پہ ہولڈ کر لے تو کیا پولیس اس کی بات نہیں مانے گی؟ ان کے پاس سیکنڈ آپشن ہے. صرف آئی جی پنجاب صاحب سے میں ایک ریکویسٹ کروں گا کہ اگر وہ ایک کام کر جائے نا تو تاریخ ان کو ہمیشہ کے لیے ویسے ہی زندہ رکھ دے گی. یہ نظر آئے گا کہ یہ بالکل جو ہے نا اس قانون کے اوپر بیٹھے ہوئے جو انہوں نے بنوایا. آئی جی صاحب آپ جو ہے نا پولیس کو سیاست سے بالا تر کروا دیں. سیاست جو ہے نا مداخلت نہ کر سکے آپ کے پولیس کے نظام کو نا, یہ بلیک میل نہ کر سکیں. اگر صرف پولیس کو کام کرنے کا موقع دیا جائے تو لاہور میں جرائم کا ٹالرنس ہے زیرو ہو جائے گا, لیکن ان بیچاروں کو کام کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا. اس بات کے بارے میں سوچئے گا ضرور. طارق کمبوز صاحب کی بے پناہ خدمات جو ہے نا ان کے بدلے میں ان کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے, مرحوم کی جو ہے اس کے صغیرہ کبیرہ ان کے جو گناہ تھے ان کو معاف کرے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. پروگرام دیکھ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو پروگرام کیسا لگا. اگر آپ کو پروگرام کے بارے میں کوئی بھی شکایت یا کوئی بھی ایسی بات جو مجھ سے نہ ہو سکی اور آپ کے علم میں ہو تو ضرور نیچے لکھیے گا تاکہ لوگ اس کو پڑھیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.